نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين. باب نمبر 12 عورت کو نکاح سے پہلے دیکھ لینے کا بیان. آج اب یہاں اس سے آگے بنیادی طور پر ہم شرائط نکاح پر بات کریں گے, اور یہ جو بات کی جا رہی ہے یہ بھی شرائط نکاح میں سے ایک ہے. نکاح کی شرائط کی ایک فہرست دیکھ لیجئے. فریقین کی رضامندی, یعنی لڑکے اور لڑکی دونوں کی رضامندی, دونوں گروہوں کی رضامندی, ایجاب و قبول, ایجاب و قبول, ولی کی موجودگی اور رضامندی, ولی کی رضامندی, گواہوں کی موجودگی, خطبہ نکاح, خطبہ نکاح کا پڑھا جانا, حق کے مہر مقرر کرنا, دینا لینا, اور ولیمہ. یہ شرائط نکاح ہیں, اور اب ان پر ہم مختصراً مختلف جو شرائط ہیں ان پر ایک ایک کر کے بات کریں گے. یہ سب نکاح کے لیے ضروری ہیں, قرآن و حدیث سے ان سب کے حوالہ جات موجود ہیں. اگر میں پھر دہرا دوں, فریقین کی رضامندی, ایجاب و قبول, ولی کی رضامندی, گواہوں کی موجودگی, خطبہ نکاح, خطبہ نکاح, حق مہر, اور ولیمہ. ان شرائط کا ہونا نکاح کے لیے ضروری ہے, اور ان میں سے کچھ قرآن سے ثابت ہیں, کچھ حدیث سے ثابت ہیں, اور کچھ دونوں سے ثابت ہیں. اس کے علاوہ خود سے خود شرائط مقرر کرنا شریعت کا طریقہ اور رنگ اور مزاج کے خلاف ہے, اور ان شرائط کو پورا کرنا بھی ضروری ہے. متفق علیہ, حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جن شرائط پر تم نے شرمگاہوں کو حلال بنایا ہے انہیں پورا کرنا دیگر شرائط کی نسبت زیادہ ضروری ہے. ان کو پورا کرنا دیگر شرائط سے زیادہ ضروری ہے, اور غیر شرعی اور ناجائز قسم کی شرطیں اس کے علاوہ مقرر کرنا شریعت نے اسے منع کیا ہے. مثلاً ایک وہ حدیث کے الفاظ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بخاری میں حدیث آتی ہے, ابھی آگے بھی ہم پڑھیں گے, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کسی عورت کے لیے جائز نہیں کہ وہ اپنے نکاح کے لیے اپنی بہن کی طلاق کا مطالبہ کریں. مثلاً بسا اوقات ہوتا ہے کہ ایک شوہر دوسرا نکاح کر رہا ہوتا ہے, تو وہ دوسری نکاح والی بیوی جو ہے وہ اس بات کا مطالبہ کرتی ہے کہ پچھلی بیوی کو چھوڑ دیا جائے اور اس کو طلاق دے دی جائے. تو اس پر حدیث ہے, یہ شرط مقرر نہیں کی جا سکتی. اپنی بہن کی طلاق کا مطالبہ کرے اور اس کا برتن خالی کر دے, اس قسمت میں جو اس کی قسمت جو لکھا ہے وہ اسے مل جائے. تو آپ نے تشبیہ سے ایک بات سمجھائی. اسی طرح نکاح کے لیے نکاح شغار ہم نے کہا تھا وہ منع ہے. کیوں منع ہے؟ کیونکہ اس میں یہ شرط لگا دی جاتی ہے کہ عدلے میں بدلے میں رشتہ دیا جائے گا. اور اسی طرح ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ پیچھے جیسے ہم بات کر چکے ہیں کہ حق کے طلاق دینے کی شرط پر نکاح کرنا, کہ بچی کو لڑکی کو اگر طلاق کا حق دیا جائے گا تو پھر نکاح ہوگا. تو یہ چیزیں شریعت میں یہ شرائط نہیں ہیں. جو شرائط شریعت نے مقرر کی ہیں قرآن و حدیث کے حوالے سے, انہی کو شرائط رکھا جائے گا اور انہی کو پورا کیا جائے گا. تو پہلی شرط جو ہم نے دیکھی وہ
فریقین کی رضامندی، لڑکی اور لڑکے کا نکاح پر راضی ہونا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ نساء میں پسند کا تصور، نکاح کے لیے پسند کی اجازت دی ہے۔ سورہ نساء میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نکاح کا حکم اور تعدد ازواج پر جب بات ہو رہی ہے تو فرمایا گیا ما توام بالکم من النساء، کہ تمہیں عورتوں میں سے جو اچھی لگیں، ما توابا، جو تمہیں اچھی لگیں، جو تمہیں پسند آئیں، جن سے تمہیں رغبت ہو، خواہش ہو۔ تو گویا یہاں سے نکاح میں پسند کا جواز اور تصور نکلتا ہے۔ اور یہ پسند کیسے ہوگی اور کس طرح پسند کا تصور ہوگا، اس کے لیے دیکھنے کی اجازت موجود ہے، کیونکہ ظاہر ہے پسند کے لیے دیکھنا ضروری ہے۔ ہمارا دین بہت ہی پریکٹیکل سا دین ہے، اور لوگ تو بسا اوقات کہتے ہیں کہ اسلام بہت اولڈ فیشنڈ ہے، آبسلیٹ ہے، اور اس میں بہت ہی فرسودہ سے احکامات ہیں، اور اس میں بہت تنگی ہے اور بہت تشدد ہے۔ ہرگز ایسا نہیں ہے۔ لائک رہا فی الدین، آپ نے فرمایا مجھے آسان اور سہل دین دے کر بھیجا گیا۔ آپ دیکھیں کہ کتنی پریکٹیکلٹی ہے۔ وہ دو افراد جنہوں نے زندگی گزارنی ہے ان کو پسند کی اجازت ہے، ان کی پسند کو مد نظر رکھا جا رہا ہے، اور ان کی پسند یا ناپسند کو اہمیت دی جا رہی ہے۔ اب پسند کے لیے دیکھنا ضروری ہے، اور شریعت میں دیکھنے کی اجازت ہے، بلکہ صرف اجازت نہیں، تاکید ہے حدیث میں۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ابو داؤد میں حسن حدیث کے الفاظ ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی شخص کسی عورت سے نکاح کا ارادہ کرے تو اسے چاہیے کہ اگر ممکن ہو تو عورت کو ایک نظر دیکھ لے۔ آپ نے ایک جنرل سی تاکید فرمائی کہ اگر کوئی شخص کسی خاتون کے ساتھ نکاح کا ارادہ کرتا ہے تو اسے چاہیے کہ اگر پریکٹیکلی پاسبل ہے تو اسے دیکھ لے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ اسلام میں ہم سورہ احزاب اور سورہ نور کے احکامات بھی آج کل پڑھ رہے ہیں، تو آپ کو معلوم ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے چہرے کے پردے کا حکم دیا ہے، اور ویسے تو ایک خاتون نامحرم کے آگے اپنا چہرہ نہیں کھولے گی، لیکن اگر نکاح کی طرف رغبت ہو اور معاملہ واقعی نکاح کے پیغام تک پہنچ چکا ہو تو پھر اس خاتون کو دیکھنے کی اجازت اس نامحرم مرد کو بھی دی جا رہی ہے، بلکہ تاکید کی جا رہی ہے۔ اسی طرح ایک اور مقام پر ایک صحابی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک خاتون کے ساتھ نکاح کا تذکرہ فرمایا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا کیا تم نے اسے دیکھا ہے؟ اس نے فرمایا کہ نہیں، میں نے نہیں دیکھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہیں چاہیے اسے دیکھ لو، یہ تمہاری باہمی موافقت کے لیے بہتر ہے، میوچول انڈرسٹینڈنگ اور بیٹر بانڈنگ کے لیے ضروری ہے کہ وہ لڑکی اس کو دیکھ لے اور وہ مرد اس کو دیکھ لے، تاکہ ایک دوسرے کو دیکھیں گے اور دل میں خواہش ہے، پسند ہے تو نکاح ہوگا، ورنہ اس کا انکار ہوگا۔ اسی طرح ایک اور واقعہ آتا ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مسلم میں حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میری موجودگی میں ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور اس نے بتایا کہ میں فلاں انصار کی خاتون کے ساتھ نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید فرمائی کہ تم اسے دیکھ لو، کیونکہ انصار کی بعض خواتین کی آنکھوں میں کچھ نقص ہوتا ہے۔ انصار کی کچھ خواتین کی آنکھوں کی کیفیت ہے کہ ہلکا سا وہ سکوئنٹ، ہلکا سا وہ بھینگا پن تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید فرمائی کہ اس کو دیکھ لو، کہ اگر اس کو دیکھنے کے باوجود اور اس کے اس جسمانی عیب یا نقص کو دیکھنے کے باوجود وہ تمہارے لیے ایکسیپٹیبل اور قابل قبول ہے تو پھر نکاح کرو۔ ایسا نہ ہو کہ تم نے پہلے نہ دیکھا ہو اور نکاح کے بعد تمہیں اس کا عیب نظر آئے اور وہ عیب تمہیں ناپسند ہو اور آپس میں میوچول انڈرسٹینڈنگ اور بانڈنگ اور محبت جو ہے وہ اس شکل میں نہ بڑھ پائے۔ تو دیکھیں کتنا پریکٹیکل ہے ہمارا دین اور کتنا خوبصورت ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ انشور کرنا چاہتے ہیں کہ ذہنی ہم آہنگی، مینٹل ایڈجسٹمنٹ اور انڈرسٹینڈنگ، ایک بہتر خوبصورت بانڈنگ اور تعلق اور قرب کے لیے جو ضروری ہے اس کو انشور کیا جا رہا ہے، اور ہر قسم کی مس انڈرسٹینڈنگ اور ہر قسم کا امکان جس کے ساتھ آپس میں بانڈ ویسا گرو نہیں کیا جائے گا اس کو نیوٹرلائز کیا جا رہا ہے۔ اب یہ دیکھنے کا طریقہ کیا ہوگا؟ آج بسا اوقات پسند اور دیکھنے کے طریقے کو کچھ لوگ مس انٹرپریٹ کرتے ہیں اور مس یوز کرتے ہیں۔ خدا رہا اس کا طریقہ یہ نہیں ہے کہ گھومنا پھرنا اور آپس میں کھانے کھانا اور ہوٹلنگ کرنا اور ڈائننگ آؤٹ کرنا یا ویڈیو کالنگ کرنا، یہ سب دیکھنے کا اور گھومنے پھرنے اور پسند کا طریقہ نہیں ہے۔
کہ ڈیٹنگ فلرٹنگ ہو رہی ہے اور وہ پسند کیا جا رہا ہے، یہ پسند کا طریقہ نہیں ہے. پسند کا طریقہ کیا ہے؟ وہ جسے کہنا کہ معروف کے مطابق اور دستور اور بھلے چنگے اور شریفوں کا طریقہ یہ ہے کہ دونوں اہل خانہ آپس میں ملاقات کریں گے. اگر ان کو لگے گا کہ ہمارے گھرانے آپس میں ہم پلہ ہیں، قف ہے، برابری ہے، ایوری تھنگ از لائک سوٹیبل، تو لڑکے کی مائیں بہنیں اس بچی کو دیکھیں گی اور لڑکی کے جو بھائی اور والد وغیرہ ہیں وہ اس لڑکے کو دیکھیں گے. ظاہرتاً اگر سارے معاملات سوٹیبل ہیں، سارے فیکٹرز ایکسیپٹیبل ہیں، دونوں فیملیز سیم ٹو بی کمپیٹیبل اور دے سیم ٹو بی لائک ہم پلہ ایک جیسی کف اور برابری کا معاملہ ہے اور ساروں کی ترجیحات اور پرائیورٹیز اور پریفرنسز پورے ہو رہے ہیں اور ان کو سب کچھ سوٹیبل لگ رہا ہے اور لگ رہا ہے کہ یہ سب کچھ ہمارے لیے موزوں اور مناسب ہے اور جو جو ہماری خواہشات اور ترجیحات ہیں وہ پوری ہو رہی ہیں، تو اس کے بعد when all is done, when it's almost like decided کہ سب کچھ ٹھیک ہے، تو اس کے بعد اس لڑکے کو اور اس لڑکی کو ایک دوسرے کو ملا دیا جاتا ہے تاکہ وہ ایک دوسرے کو دیکھ لیں اور اپنی پسند یا ناپسند کا فیصلہ کر لیں. اور ملانے کا طریقہ یہ نہیں کہ وہ تنہائی میں ملیں گے، نہ کسی قسم کی فری مکسنگ ہے، نہ اختلاط ہے، نہ گھومنا پھرنا ہے، اور ایک حجاب کے دائرے کے اندر یہ ملاقات ہوگی. مثلا آپ دیکھیں کہ نامحرم جو ہے وہ بہرحال وہ شخص نامحرم ہے، ایون منگیتر تک نامحرم ہے نا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہم دیکھتے ہیں کہ بخاری میں حدیث ہے حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورتوں سے تنہائی میں ملاقات کرنے سے باز رہو. آپ نے کسی نامحرم کو ایک خاتون سے تنہائی میں خلوت میں ملنے سے منع کیا. ایک انصاری عورت نے عرض کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیور اور جیٹھ کے بارے میں کیا حکم ہے؟ آپ نے فرمایا وہ تو موت ہے، یعنی اس سے ملنا تو انتہائی ناپسندیدہ ہے تنہائی میں. اور یہ بخاری نے روایت کی ہے. اسی طرح حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ترمذی میں حدیث ہے کہ کوئی مرد کسی عورت کے ساتھ جمع نہیں ہوتا مگر ان کے ساتھ تیسرا شیطان ہوتا ہے. کہ اگر ایک خاتون اور ایک مرد تنہائی میں ملتے ہیں، خلوت میں ملتے ہیں، پرائیویسی اویلیبل ہے، تو ظاہر ہے شیطان، جس کے حوالے سے ہمیں پتہ چلتا ہے نا کہ وہ انسان کے جسم میں خون کی طرح گردش کرتا ہے، تو وہ تیسرا فتنہ ڈالتا ہے شیطان. وہ تیسرا جو ہوتا ہے شیطان ہوتا ہے، اور پھر وہ فتنہ ڈالتا ہے ہر قسم کی بدی اور ہر قسم کے فحش اور منکر کا. اور اسی طرح نامحرم کے ساتھ ہاتھ ملانا، میل جول کرنا، اختلاط، فری مکسنگ انتہائی ناپسندیدہ ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مسلم میں حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب خواتین سے بیعت لیتے تھے تو کبھی دست مبارک کے اوپر کسی خاتون کا ہاتھ مس نہیں کرتے تھے. اور ترمذی میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے کہ عورت مستور رہنے کے قابل ہے، عورت پوری کی پوری ستر ہے. آورا، آورا کا مطلب ہے چھپائے جانے والی چیز. عورت مستور رہنے کے قریب ہے، جب وہ نکلتی ہے تو شیطان اسے تاکتا ہے، یعنی اس کے حسن کو، اس کے جمال کو اور زیادہ حسین اور جمیل کر کے دکھاتا ہے. تو لہٰذا یہ ایک فتنہ ہے جس سے بہرحال اجتناب کرنا ہے، اور یہ پسند کا طریقہ ہے جو شریعت نے مجھے اور آپ کو سکھا دیا. اس کے بعد دونوں کی رضامندی لینا اور ایکسیپٹنس لینا کہ کیا وہ راضی ہے کہ نہیں ہے، ایجاب و قبول اسی کو کہتے ہیں. ابھی پیچھے ہی ہم نے دیکھا کہ وہ واقعہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں وہ ایک خاتون حاضر ہوئی تھی، اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حبا کیا تھا، اپنی ذات کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے حبا کیا تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا تھا، اس میں حبا میں پہلے دیکھنے کے حوالے سے یہ واقعہ پہلے یہاں پڑھ لیجئے، حدیث نمبر 1846. حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ عورت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے جناب کو اپنا نفس حبا کر دیا. یہ پیچھے میں بات کر چکی ہوں کہ حبا کی اجازت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خالص تھی. آپ نے اوپر تلے اس عورت کو خوب دیکھا اور پھر آپ نے اپنا سر جھکا لیا. گویا نکاح کی تجویز کردہ خاتون کو ایک مرد بھی دیکھ سکتا ہے اور خاتون اس مرد کو بھی دیکھ سکتی ہے. راوی نے پھر پوری حدیث بیان کی، جیسے ہم نے پیچھے دیکھا کہ آپ نے پھر اس خاتون کے لیے، ایک صحابی نے اپنی خواہش کا اظہار کیا کہ میں اس کے ساتھ نکاح کرنا چاہتا ہوں، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کے درمیان وہ ایجاب و قبول کیا. کن الفاظ میں؟ کہ آپ نے فرمایا کہ اس آدمی نے ان صورتوں کے بدلے اس عورت
میں نے اس عورت کو تیرے نکاح میں دیا. تو گویا یہ ایجاب و قبول ہے کہ جب وہ نکاح پڑھنے والا پڑھوانے والا یہ کہہ دیتا ہے, مرد سے پوچھ لیتا ہے کہ میں نے اس چیز کے عوض تجھے اس فلاں کو تیرے نکاح میں دیا, اور خاتون کو بھی وہ سوال ہو جاتا ہے, تو یہ ایجاب و قبول کا طریقہ ہے جس میں دونوں کی ایکسیپٹنس, دونوں کی رضامندی کا اظہار بھی ہے, اعلان بھی ہے, اقرار بھی ہے, اور یہ شرائط نکاح میں سے ہے. حضرت ایجاب و قبول ہی کے حوالے سے ہے کہ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ, انہوں نے ام حکیم ان سے پوچھا کہ کیا تو مجھے اپنے نکاح کے بارے میں اختیار دیتی ہے؟ تو ام حکیم نے کہا کہ ہاں. حضرت عبد الرحمن نے فرمایا کہ میں نے تجھے قبول کیا. تو دس از ایجاب و قبول, ایک دوسرے کو کراس کوسچن کرنا, انٹروگیشن کرنا اور اس کا جواب دینا. حضرت اطاع کہتے ہیں کہ مرد کو گواہوں کے سامنے یوں کہنا چاہیے, میں نے تجھ سے نکاح کیا. تو اٹ ہیز ٹو بی باقاعدہ اس کو اناؤنس کرنا ہے, اس ایکسیپٹنس کو, اعلان کو اور اقرار کو, اور یہی ایجاب و قبول ہیں. اگلی شرط ولی کی رضامندی, نکاح ولی کی موجودگی اور رضامندی میں ہوگا. باب نمبر 13, جو کہتے ہیں کہ نکاح ولی کے بغیر نہیں ہوتا, حدیث نمبر 1847. حضرت موکل بن یسار, پہلے آپ واقعہ پڑھ لیجئے پھر میں آپ کو ایکسپلین کرتی ہوں. حضرت موکل بن یسار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا, میں نے اپنی بہن کی شادی ایک شخص سے کی, پھر اس نے اسے طلاق دے دی. جب اس کی عدت پوری ہو گئی تو اس نے دوبارہ نکاح کا پیغام پہنچا دیا. میں نے اسے جواب دیا کہ میں نے اپنی بہن کی تجھ سے شادی کی اور تیری بیوی بنا کر تیری تعظیم کی, مگر تو نے اسے طلاق دے دی. اللہ کی قسم, اب وہ دوبارہ تجھے نہیں مل سکتی, حالانکہ اس شخص میں کوئی عیب نہیں تھا اور میری ہمشیرہ بھی چاہتی تھی کہ میں اس کی بیوی بن جاؤں. اس وقت اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کی, فلا تعزلوهن, جہاں پہ طلاق کے احکامات ہیں وہاں پہ یہ آیت ہے کہ تم عورتوں پر اپنے پہلے خاوندوں سے نکاح پر پابندی نہ لگاؤ. تو میں نے کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اب تو میں اس حکم کی ضرور تعمیل کروں گا. پھر اس نے اپنی بہن کا نکاح اس سے کروا دیا. گویا یہاں پر دو تین چیزیں پتہ چل رہی ہیں. اصل میں واقعہ یوں تھا کہ حضرت موکل بن یسار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن جمیلہ کو ان کے بہنوئی نے طلاق دے دی, اور طلاق دینے کے بعد عدت پوری ہونے کے باوجود رجوع نہیں کیا, گویا طلاق رونما ہو گئی. بہن ان کے گھر آ گئی اور طلاق رونما ہو جانے کے بعد, عدت پوری ہو جانے کے بعد, ان کے بہنوئی کو یہ احساس ہوا کہ میں نے غلطی کر لی. آپ دیکھیں کہ بہت دفعہ یہ ہوتا ہے کہ عدت میں ایز لانگ ایز دا وائف از اسٹیئنگ ان دا ہاؤس, اس کے گھر میں رہ رہی ہوتی ہے نا, تب تک ایکچوئل کمپلیکیشنز اور مسائل پیدا نہیں ہوتے, ہے نا, کیونکہ گھر تو چل رہا ہوتا ہے, بچے بھی لک آفٹر ہو رہے ہوتے ہیں, بیوی کے اخراجات پورے ہو رہے ہوتے ہیں, سسٹم ایوالو ہو رہا ہوتا ہے. لیکن جب ایکچولی پریکٹیکلی آن دا گراؤنڈ حقیقت رونما ہو جاتی ہے اور واقعی جدائی ہوتی ہے, تو پھر وہ ساری کلیمٹی, سارا کرائسس, سارے مسائل پھر نظر آتے ہیں. بچوں کو لک آفٹر کرنا, پالنا پوسنا مرد کے لیے مشکل ہو جاتا ہے اگر اس کے پاس ہیں, گھر چلانا مشکل ہو جاتا ہے, بیوی کے لیے اپنے بھائیوں کے گھر میں رہ کر اپنا نان نفقہ اخراجات لینا, ضروریات جیسے اپنے گھر میں وہ چلا رہی تھی وہ مشکل ہوتا ہے. تو دونوں کو جدائی کے بعد احساس ہوتا ہے کہ ہمارے لیے وہی سسٹم کمپیریٹیولی بہتر آلٹرنیٹیو آپشن تھا, تو اس کے بعد اس کے لیے نکاح کی خواہش پیدا ہوتی ہے. تو یہی معاملہ اس سے ہوا. اب انہوں نے کیا کیا, انہوں نے نکاح کا پیغام دوبارہ بھیج دیا. اس پر بھائی نے انا کا معاملہ بنا لیا اور اس نے کہا کہ اے دشمن دین, تو نے میری بہن کو پہلے ذلیل کر کے اپنے گھر سے نکالا اور اب پھر اسی کا ہاتھ مانگ رہے, میں ہاتھ تجھے نہیں دوں گا. گویا ہلکی سی ایک انا کا معاملہ اور ایک ایگو کا ایشو بنا لیا اور انہوں نے انکار کر دیا. لیکن پھر اللہ نے جب قرآن کی آیت نازل کر دی کہ اگر پچھلے شوہر طلاق دینے کے بعد, پہلی دو طلاق دینے کے بعد اگر شوہر نکاح کا پیغام بھیجتے ہیں اور وہ دونوں آپس میں نکاح پر راضی بھی ہیں, گھر واپس نبھ رہا ہے, گھر واپس قائم ہو رہا ہے, رشتہ پھر سے چل رہا ہے اور گھر ٹوٹنے سے کسی شکل میں بچ رہا ہے, تو تم اس کو انانیت کا شکار ہو کے نکاح کرنے سے مت روکو. اب میں نے جیسے آج صبح بھی آپ کو بتایا کہ صحابہ کرام کا طریقہ یہ کہ جب قرآن کی آیت نازل ہوتی تھی تو صرف ناظرہ نہیں پڑھتے تھے,
اس کا حکم دیکھتے تھے, کھنگالتے تھے, پھر اپنا محاسبہ کرتے تھے اور دیکھتے تھے کہ قرآن مجھے کیا کہہ رہا ہے. اینڈ واٹ ایم آئی ڈوئنگ, میں کہاں کھڑا ہوں, میرا کیا رویہ ہے. تو حضرت معقل بن یسار نے جب اپنا محاسبہ کیا تو ان کو نظر آیا کہ میرا رویہ تو اس کے خلاف ہے. پھر انہوں نے فوراً استغفار کیا, اصلاح کیا اور اپنی بہن کا نکاح طلاق دینے والے بہنوئی کے ساتھ واپس کر دیا. تو کہا یہاں سے ایک بات یہ سمجھ میں آ رہی ہے کہ اللہ گھر ٹوٹنے کو پسند نہیں کرتا, اللہ گھروں کی آبادی کو پسند کرتا ہے. قرآن اور حدیث ہر طریقہ انشور کرتے ہیں کہ نکاح کا طریقہ قائم رہے, نکاح کا رشتہ نہ ٹوٹے. اللہ کے ہاں ایک بہت پسندیدہ رشتہ ہے, بہت سینکٹیٹی ہے اس رشتے کی اللہ کے ہاں. اور پھر یہ کہ پہلی دو طلاقوں کے بعد جو طلاق رجعی ہیں, اگر رجوع نہ بھی ہوا, طلاق رونما ہو بھی گئی, تب بھی تجدید نکاح کی گنجائش موجود ہے. پہلی دو طلاقیں الطلاق مرتان, جو کہ رجعی طلاقیں ہیں جس میں رجوع کی گنجائش ہے, ان میں اگر شوہر رجوع نہیں بھی کرتا اور طلاق ہو بھی جاتی ہے تب بھی ان کے بعد تجدید نکاح کی گنجائش ہی نہیں, تجدید نکاح پسندیدہ ہے, بلکہ تجدید نکاح سے روکنے سے منع کیا گیا. اور یہاں پر یہ بھی پتہ چل رہا ہے جو اصل بات جس کے لیے اس کو اس کتاب میں رکھا گیا ہے کہ نکاح کا فیصلہ کہ اس کے ساتھ واپس اس شوہر کے ساتھ نکاح ہوگا یا نہیں ہوگا, یہ کس کی رضامندی سے ہے؟ یہ ولی کی رضامندی سے ہے. حضرت معقل بن یسار نے جب انکار کر دیا تھا تو پھر نکاح نہیں ہو سکتا تھا. حضرت معقل بن یسار رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی بہن کے ولی تھے, ان کی مرضی کے بغیر نکاح نہیں ہو سکتا تھا. اگر ہو سکتا ہوتا تو بہن کو یا اس کے شوہر کو کہہ دیا جاتا کہ تم طلاق کے بعد نکاح کر لو. تو ایک کنواری بھی اور ایک متعلقہ شوہر دیدہ خاتون کے نکاح کے لیے بھی ولی کی رضامندی ضروری ہے. یہ اصل بات ہے جو اس واقعے سے, اس کتاب کے حوالے سے ثابت ہو رہی ہے. اور متفرقہ حدیث میں ولی کی آداب اور سلیقے اور اس کی اہمیت کے حوالے سے حدیث موجود ہیں. حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے صحیح حدیث ترمذی میں موجود ہے, آپ نے فرمایا لا نکاح الا بولی. یہ حدیث بہت دفعہ کوٹ کی جاتی ہے, اس کا حوالہ دیکھ لیجئے. حضرت ابو مسعود ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ترمذی کی صحیح حدیث, لا نکاح الا بولی, ولی کے بغیر نکاح نہیں ہے. اور جب نکاح نہیں ہے تو اس کے بغیر تعلق کیا ہوگا؟ اس کے بغیر تعلق جائز نہیں ہوگا. سب سے قریب ترین مرد رشتہ دار عورت کا ولی ہے, اور اگر وہ قریب ترین رشتہ دار باپ نہ ہو تو اس کے علاوہ جو بھی قریب ترین رشتہ دار ہوگا اس کو ولی بنا دیا جائے گا. اور اگر کوئی قریب ترین مرد رشتہ دار نہ ہو تو ریاست کا سلطان یا حاکم یا قاضی وہ ولی بن جائے گا. تبرانی میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے, خیر خواہ ولی یا سلطان کی اجازت کے بغیر نکاح نہیں ہوگا. اور اس میں الفاظ خیر خواہ ولی کے ہیں, آگے جا کے میں اس پہ بات کرتی ہوں. ولی کا خیر خواہ ہونا بھی ضروری ہے, کیونکہ اگر ولی خیر خواہ نہیں ہے, دیندار نہیں ہے, تو پھر وہ ولایت کے حق سے معزول ہو جاتا ہے اور اس کے بعد اگلا قریبی رشتہ دار ولی بن جاتا ہے. اور اگر ولی نہیں ہے تو ہیڈ آف دا اسٹیٹ اور سلطان جو ہے وہ ولی بن جائے گا. لیکن بہرحال واضح طور پر یہ موجود ہے, اور یہ بات واضح طور پر پتہ چل رہی ہے کہ ایک عورت, چاہے وہ متعلقہ ہے, بیوہ ہے, شوہر دیدہ ہے, کنواری ہے, وہ خود سے خود نکاح کا مجاز اور اختیار نہیں رکھتی, ولی کی اجازت ضروری ہے. عورت اپنا نکاح خود نہیں کروا سکتی. سورہ بقرہ میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے واضح طور پر فرمایا نا, مردوں کو کہا ہے ولا تنکحوا المشرکین ولا تنکحوا المشرکات, کہ تم مشرق عورتوں سے نکاح نہ کرو, حتی یؤمن, جب تک وہ ایمان نہ لے آئیں. اور پھر مسلمان عورتوں کے حوالے سے آگے فرمایا گیا ولا تنکحوا المشرکین حتی
حَتَّى يُؤْمِنُوا کہ اے مسلمان مردو تم اپنی عورتوں کے نکاح نہ کرواؤ. اور اس آیت کی تفسیر تن کی ہو اور تن کی ہو کا فرق, تن کی ہو کا مطلب ہے کہ ایک مسلمان عورت خود سے خود نکاح نہیں کر سکتی, مسلمان مرد اس کا نکاح کروائیں گے. اور کروانے والوں کو کہا جا رہا ہے کہ تم اپنی عورتوں کا نکاح کسی مشرک مرد سے نہ کرواؤ. تو گویا نکاح کا فیصلہ اور اختیار عورت کے پاس نہیں ہے, یہ اس کے ولی کے پاس ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 232 میں بھی واضح طور پر یہ بات فرمائی ہے کہ جب تم عورتوں کو نکاح دے دو اور وہ اپنی عدت پوری کرنے کو آئیں اور وہ باہم نکاح پر راضی ہوں تو پھر تم ان کو نہ روکو. یعنی مرد روک سکتا ہے یا اجازت دے سکتا ہے, یہ اختیار مردوں کے پاس ہے. اسی طرح حدیث حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے آتی ہے, ترمذی میں صحیح حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس عورت نے اپنی ولی کی اجازت کے بغیر نکاح کیا وہ نکاح باطل ہے, وہ نکاح باطل ہے, وہ نکاح باطل ہے. آپ نے تین دفعہ فرمایا, آپ تین دفعہ وہی چیز فرمایا کرتے تھے جس کو آپ سٹریس کرتے تھے, ہائی لائٹ کرتے تھے. میں پھر دہرا رہی ہوں, جس عورت نے ولی کی اجازت کے بغیر نکاح کیا وہ نکاح باطل ہے, وہ نکاح باطل ہے, وہ نکاح باطل ہے. اور پھر حدیث میں کہ اگر مرد نے ہم بستری کی تو اسے مہر ادا کرنا ہے. اور اسی حدیث میں کہ اگر ولی آپس میں اختلاف کریں تو یاد رکھو جس کا کوئی ولی نہیں اس کا ولی بادشاہ ہے, یعنی ولی نہیں کہ اس کوئی نہ کوئی ہوگا. ولی باپ, اگر باپ نہیں ہے تو بھائی, نانا دادا, ماموں چچا. اور ایک شادی شدہ عورت کے لیے اس کا بالغ بیٹا بھی اس کا ولی بن سکتا ہے. اگر کوئی اقرب رشتہ یعنی قریبی رشتہ مردوں میں نہیں ہے تو پھر میں نے آپ کو بتایا کہ سلطان کو ولی بنایا جائے گا. اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ اگر اقرب رشتہ یعنی جو زیادہ قریبی رشتہ ہے اگر وہ ظالم ہے, زبردستی کر رہا ہے, یا وہ فاسق اور فاجر ہے یعنی قرآن و حدیث کے احکامات کی خلاف ورزی کر رہا ہے, تو پھر وہ ولایت کے حق سے دستبردار ہوگا اور اس کے بعد کا قریبی رشتہ ولایت کا حقدار ہو جائے گا. اور یہ کنواری اور بیوہ اور متعلقہ شوہر دیدہ دونوں خواتین کے لیے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث مسلم میں بیوہ عورت اپنے نکاح کے تمام معاملات, بیوہ عورت اپنے نکاح کے تمام معاملات, جہیز, ولیمہ, حق مہر, یہ سارے معاملات جو ہیں نا, ان میں فیصلہ کرنے کا اپنے ولی سے زیادہ اختیار رکھتی ہے. کہ مطلب ایک شوہر دیدہ خاتون کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ اپنا حق مہر ڈیسائیڈ کرے, اپنے ولیمے کے بارے میں ڈیسائیڈ کرے, لیکن نکاح کرنے یا نہ کرنے کا ڈیسیژن بہرحال ولی ہی کا ہوگا. جبکہ کنواری عورت اس کے ولی کے ذریعے سے اجازت دی جائے گی اور کنواری کی اجازت اس کا خاموش رہنا ہے. اسی طرح یہ بھی یاد رکھیے گا کہ کوئی عورت دوسری عورت کی ولی نہیں بن سکتی, ولی مرد ہی ہوگا. اور ولی کے بغیر نکاح کرنے والی خاتون زانیہ ہے. ابن ماجہ میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ کوئی عورت کسی دوسری عورت کا نکاح نہ کرائے, نہ کوئی عورت اپنا نکاح ولی کے بغیر خود کرے. جو عورت اپنا نکاح خود کرے گی یعنی ولی کے بغیر کرے گی وہ زانیہ ہے. ابن ماجہ نے اس کو روایت کیا ہے.
جو عورت اپنا نکاح خود کرے گی, یعنی اپنے کسی ولی کی اجازت بھی نہیں لیتی, رضامندی بھی نہیں لے رہی, کورٹ میرج ہی تو وہ شادی ہے جو ولی کی رضامندی کے بغیر, لڑکی اپنے گھر والوں سے نکل جاتی ہے, آزاد ہو جاتی ہے, چھپ کے چلی جاتی ہے, پوشیدہ چلی جاتی ہے, جیسے بھی جاتی ہے, لیکن وہ اپنے ولی کی رضامندی کے بغیر کورٹ میں جا کے خود سے خود اپنی مرضی سے نکاح کر لیتی ہے, تو یہ کورٹ میرج جائز نہیں, اور یہ کورٹ میرج سے کیا ہوا نکاح باطل ہے, اور یہ کورٹ میرج سے کیا ہوا نکاح نکاح نہیں ہے, اور اس کے بعد وہ خاتون زانیہ ہے, اور اس کے بعد وہ تعلق زنا کا تعلق ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنی پابندی کیوں لگائی؟ یاد رکھیے گا, یہ خواتین اسلام پر کوئی تشدد نہیں ہے, اور نہ ہی ان کے اوپر کوئی ظلم ہے, نہ زیادتی ہے, نہ ان کی کوئی حق تلفی ہے کہ خواتین کہیں کہ مرد تو اپنا نکاح اپنی مرضی سے کرتے ہیں اور ہم اپنی مرضی سے نکاح نہیں کر سکتے. بنیادی طور پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عورت کو جسمانی اور معاشی لحاظ سے کمزور بنایا ہے, غیر محفوظ ہے, اس کو حفاظت کی ضرورت ہے, اس کو کفیل کی ضرورت ہے, اس کو نگران کی ضرورت ہے, اس کو پروٹیکشن کی ضرورت ہے, اس کو سپورٹ کی ضرورت ہے, اور یہ سپورٹ اس کو اس کے مرد رشتہ داروں سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خوب خوب دلوائی ہے, اس کے باپ سے, اس کے بھائی سے, اس کے شوہر سے, اس کے بیٹے سے, ہر طرف سے اس کو یہ مالی کفالت و سپورٹ دلوائی ہے, اور محبت سے دلوائی ہے, اس کا حق سمجھ کے دلوائی ہے, اور اسی پروٹیکشن کو انشور کرنے کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نکاح کے لیے ولی کی رضامندی کو لازم کر دیا. آپ دیکھیں کہ ایک خاتون کی جب شادی ہو جاتی ہے اور وہ اپنے سسرال میں جاتی ہے, تو اس کے لیے اس کے میکے والوں کی ایک بہت بڑی سپورٹ ہوتی ہے, اس کا باپ, اس کا بھائی اس کے پشت پناہ ہوتے ہیں, اس کے لیے اس کے محافظ نگران ہوتے ہیں, اس کے حقوق, اس کے رائٹس, اس کی عزت آبرو کی محافظت کرنے والے ہوتے ہیں. ارے کوئی ہے تو صحیح اس کو پیچھے سے سپورٹ دینے والا, اس کو ٹیک اور سہارا دینے والا؟ اگر جس گھرانے میں وہ گئی ہے وہ ظالم ہے, وہ زیادتی کرتے ہیں, وہ حق تلفی کرتے ہیں, تو کوئی اس کا نگران تو ہے, کوئی اس کا کیئر ٹیکر تو ہے, کوئی اس کے لیے آواز بلند کرنے والا تو ہے؟ لیکن اگر وہ ولی کی رضامندی کے بغیر اکیلی اپنا نکاح کرتی ہے تو اپنے ان پشتیبانوں سے محروم ہو جاتی ہے, اس کی حالت بالکل جڑ سے اکھڑی ہوئی ایک بیل کی طرح ہو جاتی ہے. جب وہ اپنے شوہر کے گھر میں جانے کے بعد اپنے ولی کی رضامندی اور سپورٹ کے بغیر رہتی ہے, آج ہمارے معاشرے میں کیا حال ہے, یہ گھر سے بھاگی ہوئی خواتین, کورٹ میرجز کے اندر نکاح کرنے والی خواتین, وہ شوہر اس کو 2 نہیں تو 4 نہیں تو 10 مہینے استعمال کرتا ہے, ٹیشو پیپر کی طرح اس کو ڈسپوز آف کر دیتے, اور پھر وہ جڑ سے اکھری ہوئی بیل کی طرح, نہ اس کا کوئی آگے ہے, نہ کوئی اس کا پیچھے ہے, نہ اس کا کوئی محافظ ہے, نہ کوئی نگران ہے. آج ویسٹ تو بھرا ہوا ہے نا ایسی عورتوں سے. شریعت یہ چاہتی ہے کہ عورت اگر وہ خود اپنی اس چیز کو نہیں سمجھتی, تو اس کے لیے ولی کی رضامندی کر کے اس کو اس کے پشتیبان دے دیے جائیں, اس کے محافظ, نگران, اس کے کیئر ٹیکرز, اس کی محبت کرنے والے, اس کے لیے سٹینڈ لینے والے, اس کو سپورٹ کرنے والے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ معاشرے میں جب لوگوں کو پتا ہوتا ہے نا کہ اس کا پیچھے کوئی نہیں ہے, تو پھر اس کو خوب خوب ایکسپلوئٹ بھی کیا جاتا ہے, اس کو مس ٹریٹ اور مس یوز بھی کیا جاتا ہے. بہت دفعہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ والد اور بھائی کی وفات پر بیٹیاں اور بہنیں روتی کیوں ہیں؟ اسی لیے تو روتی ہیں, اب میرا باپ نہیں رہا, اب میرا بھائی نہیں رہا, اب میرے لیے کون اٹھے گا, اب میرے سر پہ وہ مشفقانہ ہاتھ کون رکھے گا؟ تو یہی تو شریعت چاہتی ہے کہ اس کا وہ شفقت بھرا پشتیبان, اس کا ولی, اس کا معاون اور نگران, اور اس کے رائٹس کا پروٹیکٹر اس کے لیے ہو. وہ خود میں کمزور ہے, اگر اگلا گھر اور بر اس کی حفاظت نہیں کرے گا تو کوئی تو اس کا نگران موجود ہو. شریعت کے احکامات پہ بہت حکمتیں ہیں, سمجھ آئیں تو بھی عمل کرنا ہے, نہ بھی سمجھ آئیں تو بھی بدگمانی کا شکار نہیں ہونا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خاتون کو ولی کی رضامندی کا پابند کیا, لیکن ساتھ ہی ولی کو اس کے آداب اور سلیقے بھی سکھائے ہیں. ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ اگر جو سب سے زیادہ قریبی مرد رشتہ دار ہیں, اگر وہ فسق و فجور کر رہے, ظلم اور زیادتی کر رہے,
اور اس کی پسند کو مد نظر نہیں رکھ رہا تو وہ اپنے حق سے دستبردار ہو جاتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ولی کو بھی اس لڑکی کی رضامندی کو اہمیت دینے کا سلیقہ سکھایا ہے. اور اگر شریعت میں یہ بھی طریقہ موجود ہے کہ اگر وہ ولی جبرن اس لڑکی کی مرضی کے خلاف نکاح کرتا ہے, اول تو اس کو اجازت نہیں دی گئی اور یہ انتہائی ناپسندیدہ ہے, اور اگر جبرن نکاح ہوتا ہے تو وہ نکاح منسوخ کرانا اس خاتون کے لیے بہت آسان ہے. اگر آپ دیکھیں حدیث کے الفاظ, باب نمبر 14, باپ یا کوئی دوسرا سرپرست کنواری یا شوہر دیدہ کا نکاح اس کی رضامندی کے بغیر نہیں کر سکتا. حدیث نمبر 1848, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بیوہ کا نکاح اس کی اجازت کے بغیر نہ کیا جائے, اسی طرح دوشیزہ کا نکاح بھی اس کے حکم کے بغیر, اس کے اذن کے بغیر نہ کیا جائے. صحابہ اکرام نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کنواری اجازت کیسے دے گی؟ آپ نے فرمایا, اس کی اجازت بس یہی ہے کہ وہ سن کر خاموش رہے, یعنی انکار نہیں کرتی, چپ رہتی ہے اپنی شرم کی وجہ سے, تو وہ اس کی ایکسیپٹنس ہے. حدیث نمبر 1849, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہماری لڑکی تو شرم کرتی ہے, آج ہمارے معاشرے میں ویسے شرم اٹھ چکی ہے. آپ نے فرمایا, اس کا خاموش ہو جانا بجائے خود ہی اس کی رضامندی ہے. اسی طرح باب نمبر 18, اگر بیٹی کی رضامندی کے بغیر نکاح کرا دیا گیا تو وہ ناجائز ہے. حدیث نمبر 1850, حضرت خنسہ بن خدام رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ ان کے باپ نے ان کا نکاح کر دیا, وہ شوہر دیدہ تھیں اور یہ دوسرا نکاح اسے ناپسند تھا. وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں تو آپ نے اس کے باپ کا کیا ہوا نکاح فسخ کرنے کا اختیار دے دیا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ولی کو اس بات کا پابند کیا ہے کہ جب اس کی رضامندی کو اتنی اہمیت دی جا رہی ہے تو پھر وہ بھی اس لڑکی کی اہمیت, رضامندی کو اتنی ہی اہمیت دے گا. اگر لڑکی راضی نہیں ہے تو وہ جبر نہیں کرے گا, ظلم نہیں کرے گا, زیادتی نہیں کرے گا, فسق و فجور نہیں کرے گا. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس لڑکی کو اختیار دے دیا کہ اگر اس کا ولی جبر کرے گا اور ظلم سے اس کا نکاح کرے گا تو وہ کورٹ یا قاضی کے پاس جا کے اپنا نکاح بڑی آسانی اور سہولت سے منسوخ کروا سکتی ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ابو داؤد میں ایک واقعہ آتا ہے کہ کنواری لڑکی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور اس نے عرض کیا کہ اس کے والد نے اس کا نکاح کر دیا ہے, حالانکہ وہ پسند نہیں کرتی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اختیار دیا, چاہے تو قائم رکھو اور چاہے تو نکاح ختم کر دو. جبرن کیا ہوا نکاح منسوخ کرنا اس لڑکی کے پاس اختیار ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں احکامات کو سمجھنے, ان کو اپنی زندگی میں رائج کرنے اور معاشرے کو ان احکامات سے متعارف کروانے کی توفیق عطا فرمائے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.